अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल में आपका इस्तकबाल है। वेलकम टू ऐसे टीचिंग जोन। तो आज की हमारी ये वीडियो 5वीं क्लास की किताब इब्तिदाई उर्दू का चैप्टर नंबर 20 लेसन नंबर 20 है अच्छे ख्यालात। तो इससे पहले मैंने एक वीडियो बना दी थी जिसमें मैंने रीडिंग करके पूरा चैप्टर एक्सप्लेन भी कर दिया था। तो आज हम आगे बढ़ते हैं मश्क की तरफ। देखिए पूरे चैप्टर मैंने समझा दिया था कि किस तरह लकड़हारा और बुढ़िया के बारे में कि दोनों जो मतलब इस सबक में ये है कि जो जिसके बारे में जैसा सोचता है, जो अच्छा सोचता है उसके बारे में लोग अच्छा ही कहते हैं, और जो बुरा सोचता है, जिसके लिए जो बुरा चाहता है उसके लिए लोग बुरा ही रहते हैं। मतलब इस किस्से से हमें ये सबक मिलता है कि हमें बदगुमानी से बचना चाहिए और दूसरे के बारे में जो है हमें अच्छे ख्यालात रखने चाहिए। तो हमने अल्फाज मीनिंग भी कर लिए थे। अब यहाँ पर देखिए सोचिए और बताइए, यहाँ से हम शुरू करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर हमारे सवालात शुरू हो जाते हैं। तो पहले सवाल देखिए, अकबर और बीरबल सैर करते हुए कहाँ पहुँच गए। तो देखिए इसका जवाब भी मैंने आप लोगों के लिए रेडी कर दिया है, यानी लिख दिया है। तो आपकी सहूलत के लिए मैं जवाबात भी लिख देती हूँ ताकि आप लोग मेरी हौसला अफजाई करें। तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मेरी हौसला अफजाई कर दिया करें। और जो ज़रूरतमंद लोग हों, यानी आज का लॉकडाउन चल रहा है ना, बच्चों के पास बुक्स नहीं है, तो मेरी वीडियो उनके पास शेयर कर दिया करिए ताकि उनकी ज़रूरत भी पूरी हो सके, उनकी हेल्प भी हो सके और आपको हेल्प का सवाब भी मिलेगा। ठीक है, तो पहले सवाल देखिए, अकबर और बीरबल सैर करते हुए कहाँ पहुँच गए। अकबर और बीरबल दोनों सैर करते हुए शहर से बाहर पहुँच गए। अब दूसरा सवाल है, अकबर ने लकड़हारे के बारे में क्या सोचा। अकबर ने लकड़हारे के बारे में बदगुमानी इख्तियार की, यानी उन्होंने लकड़हारे के बारे में ये सोचा कि ये लकड़हारा इनके जंगल से इनकी इजाज़त के बगैर लकड़ियाँ ले जाता है, इसलिए इसे सजा दी जाएगी। तीसरा सवाल देखिए, बूढ़ी औरत के बारे में अकबर ने क्या सोचा। क्या सोच रहे थे। बूढ़ी औरत के बारे में अकबर रहमदिली से सोच रहे थे, यानी ये औरत कितनी बूढ़ी है, इसके खाने पीने के लिए शाही खजाने से इंतज़ाम कराया जाए। चौथा है, बूढ़ी औरत ने अकबर की मौत की खबर सुनकर क्या कहा। बूढ़ी औरत अकबर की मौत की खबर सुनते ही रोने लगी और कहा, ए खुदा, तू इस रहमदिल बादशाह के बदले मुझे उठा लेता। पांचवा सवाल है, लकड़हारे और बूढ़ी औरत की बातें सुनकर अकबर किस नतीजे पर पहुंचा। लकड़हारे और बूढ़ी औरत की बातें सुनकर अकबर इस नतीजे पर पहुंचे कि जैसे ख्यालात और सोच हम किसी के बारे में अपने दिल में रखते हैं, वैसे दूसरा भी वैसे ख्यालात और सोच हमारे बारे में रखता है। यानी हम जिसके बारे में जैसा सोचेंगे वो भी हमारे बारे में वैसे ही ख्यालात रखेगा। अच्छा सोचेंगे तो वो भी हमारे लिए अच्छा सोचेगा। तो हम आगे बढ़ते हैं। देखिए हमारे यहाँ पर हो गए हैं 5 जवाबात मुकम्मल। देखिए कंप्लीट हो गए ना यहाँ पे 5 जवाबात। तो आगे बढ़ते हैं हम अगले मतलब क्वेश्चन की तरफ। देखिए इन तस्वीरों को गौर से देखिए, पढ़िए और समझिए और लिखिए। यानी ये तस्वीरें दी हुई, इनको गौर से देखना है। मैं पढ़ रही हूँ और समझा भी दूंगी, आप लोग समझ लीजिएगा। आप एक दरख्त पर चढ़कर अपने आप को दरख्त में छुपा लीजिए। बीरबल, तुमने ठीक कहा, हमारे जंगल की लकड़ियाँ हमारी इजाज़त के बगैर काट कर ले जाता है। ए अल्लाह, इसके बदले मेरी तू जान मैं इसके बदले में तू मेरी जान ले लेता। ए अल्लाह, इसके बदले में तू मेरी जान ले लेता। आज ही इसके खाने पीने के लिए शाही खजाने से इंतज़ाम करा दूंगा। ठीक है ना। तो ये जिन्होंने जो जो बोला है उसके अल्फाज। अब आगे बढ़ते हैं हम। इन तस्वीरों के नीचे अकबर, बीरबल और औरत की कही हुई बातें लिखी हुई, यानी अकबर ने कही थी, बीरबल ने, है ना, उनकी बातें हैं ना, जिनमें आप, तुम, हमारे, हमारी, मेरी और इस जैसे अल्फाज इस्तेमाल हुए। किसी भी इस्म की जगह, इस्म का मतलब होता है नाम, यानी अकबर, बीरबल, औरत या लकड़हारे वगैरह, उसकी जगह किसी भी इस्म की जगह इस्तेमाल किए जाने वाले लफ्ज़ ज़मीर कहलाते हैं, है ना। तो किसी भी नाम की जगह हम बोलेंगे ना, आप, तुम, मैं, वो, ये, उस, तो ये सारे अल्फाज जो है ज़मीर है। ज़मीर की 3 किस्में हैं, ज़मीर मुतकल्लिम, ज़मीर हाजिर, ज़मीर गायब। तो देखिए ज़मीर मुतकल्लिम वो होता है बात करने वाला अपने लिए जो ज़मीर इस्तेमाल करता है उसे ज़मीर मुतकल्लिम कहते हैं। जैसे मैं, हम, मेरा, मेरी, हमारा, हमारी, यानी अपने लिए बात कर रहे हैं तो उसे ज़मीर मुतकल्लिम। बात करने वाला सुनने वाले के लिए जो ज़मीर इस्तेमाल करता है उसे ज़मीर हाजिर कहते हैं। जैसे तू, हम जिससे बात कर रहे हैं ना, हमारे सामने बैठा है तो तू, तुम, आप, तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हें, आपकी, आपको वगैरह। ठीक है ना। अब अगला है, बात करने वाला गैर मौजूद
شخص کے لیے جو ضمیر استعمال کرتا ہے اسے ضمیر غائب کہتے ہیں، یعنی جو سامنے موجود نہیں ہوتا، ہم ان کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جیسے وہ، ان، اسے، انہیں وغیرہ، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ دیکھیے سوال ہے، یہ ضمیر ہے اور ضمیر کی قسمیں، یہ لوگ بھی یہ چیزیں گرامر کی ہے، یہ ساری چیزیں آپ اچھی طرح سے یاد کر لیں گے اور اپنی کاپی میں بھی نوٹ ڈاؤن کر لیں گے، ہے نا، ٹھیک ہے نا، یعنی لکھ لیں گے آپ لوگ. تو دیکھیے لکھا ہے نیچے دیے ہوئے جملوں میں خالی جگہوں کو صحیح ضمیروں سے پر کیجیے، یعنی ہمیں ضمیریں لکھنے ہیں. کیا تم بتا سکتے ہو کہ یہ لکڑہارا میرے بارے میں کیا سوچتا ہوگا؟ جیسے خیالات آپ لکڑہارے کے بارے میں رکھتے ہیں ویسا ہی وہ آپ کے بارے میں بھی سوچتا ہوگا، لیکن میں اسے نہیں مانتا. آپ کو یقین نہ ہو تو اپنے کانوں سے سن لیجئے. اے لکڑہارے، تم نے کچھ سنا؟ آج اکبر بادشاہ کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے نا. تو دیکھیے یہاں پہ تم، میرے، آپ، وہ، میں، آپ، اسے، تم، ہے نا، یہ ساری چیزیں جو ہے ضمیر ہے. تو ضمیر کی 3 قسمیں آپ لوگ دھیان دیں گے. ہم اگلے صفحے پہ چلیں گے. تو دیکھیے نیچے دی ہوئی باتیں کس نے کس سے کہی، یعنی کس نے کس سے کہی ہمیں خالی جگہوں میں لکھنا ہے، ٹھیک ہے نا. جیسے خیالات آپ لکڑہارے کے بارے میں رکھتے ہیں ویسا ہی وہ آپ کے بارے میں بھی سوچتا ہوگا. تو یہ کس نے کہا تھا؟ یہ بربل نے اکبر سے کہا. دوسرے انسان کے دل کی بات کوئی کیسے جان سکتا ہے؟ اکبر نے بیربل سے کہا. ایسے بادشاہ کا مر جانا ہی بہتر ہے جو اپنے رعایا کے دکھ درد کو نہ سمجھ سکے. لکڑہارے نے بیربل سے کہا. اے اللہ، اس کے بدلے میں تو میری جان لے لیتا. بوڑھی عورت نے بیربل سے کہا، ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگ بالکل دھیان سے دیکھ لیں گے، میں نے لکھ دیا ہے کس نے کس سے کہا، ٹھیک ہے نا. ان میں سے ہر ایک کے لیے ایک لفظ لکھیے، یعنی یہ پورا ایک جملہ ہے نا، اس کے لیے ایک لفظ لکھنا ہے. لکڑیاں کاٹ کر بیچنے والا لکڑہارا، بادشاہت کرنے والا بادشاہ، جس کے دل میں رحم ہو رحم دل، جو عقل مندی کی باتیں کرتا ہو عقل مند، ٹھیک ہے نا. تو عملی کام ہے، یہ پریکٹیکل ورک ہے. دیکھیے اکبر اور بیربل کا کوئی اور قصہ پڑھیے اور اپنے دوستوں کو سنائیے. بہت سارے قصے ہیں اکبر اور بیربل کے، تو آپ لوگ وہ قصہ پڑھ کے اپنے دوستوں کو سنائیے. ابھی تو فی الحال آپ لوگ گھر میں ہے نا، لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم اسکول وغیرہ نہیں جا رہے، تو آپ اپنے کزن کو، بھائی بہنوں کو سنائیے، اپنے ممی پاپا کو سنائیے، ٹھیک ہے نا. اور قصہ پڑھیے اکبر بیربل کے، بہت ہی دلچسپ، یعنی کہ بہت انٹرسٹنگ قصہ ہوتا ہے ان کا، کامیڈی والا بھی ہوتا ہے، مطلب کہ مزاحیہ قصے بھی ہوتے ہیں، عقل مندانہ قصے بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اگلے کوشچن کی طرف دیکھیے بڑھتے ہیں ہم، اگلے صفحے پر رہے گی. مثال کے مطابق نیچے دی ہوئی اور تصویر کے لیے 2 لفظ لکھیے، یعنی ایک تصویر دی ہوئی ہے، دیکھیے گھر ہے، تو یہ مثال دیا ہوا گھر اور مکان لکھا ہے نا ایک ہی تصویر کے لیے، اس کو ہم گھر بھی کہہ سکتے ہیں، مکان بھی. تو اب یہ بادشاہ کی تصویر دیکھیے، بادشاہ شہنشاہ، تو ہم بادشاہ کو شہنشاہ بھی کہتے ہیں، تو یہ 2 لفظ ہو گئے. اب یہ جو ہے یہ ڈالی ہے نا، ٹہنی بولتے ہیں جسے، شاخ، ٹہنی یا ڈالی، ٹھیک ہے نا. اب یہ دیکھیے پیڑ، درخت ہے نا، پیڑ، درخت، یہ لکھ دیا میں نے. اب یہ بوڑھا آدمی ہے نا، اس کو ہم ضعیف بھی بول سکتے ہیں، بوڑھا، ضعیف، ہے نا، بوڑھے آدمی کو ضعیف بھی بولتے ہیں. اب اگلا کوشچن ہمارا، بلند آواز سے پڑھیے. بلند آواز یعنی اونچی آواز سے ہمیں پڑھنی ہے، اچھی تیز آواز سے، اور خوشخط لکھیے. خوشخط لکھیے یعنی اچھی لکھائی میں، اچھی رائٹنگ میں ہمیں لکھنی ہے، ٹھیک ہے نا. تو میں پڑھ رہی ہوں، آپ لوگ پڑھ کے پہلے سن لیجیے، اس کے بعد بلند آواز میں آپ پڑھ لیں گے، اس کے بعد اچھی لکھائی میں لکھ لیں گے. اگر بک ہے آپ کے پاس یعنی کتاب ہے تو کتاب میں لکھیے، نہیں تو کاپی میں پریکٹس کیجیے، ٹھیک ہے نا. کیونکہ ابھی لاک ڈاؤن ہے، بچوں کے پاس کتابیں نہیں ہیں، آپ لوگ کاپی میں اپنی پریکٹس کریے، پڑھائی اپنی جاری رکھیے، ٹھیک ہے نا. پڑھائی سے جی مت چرائیے، تھوڑا ہی تھوڑا پڑھیے لیکن روز پڑھیے، پریکٹس اپنی جاری رکھیے، لکھنے کی بھی پڑھنے کی بھی، ٹھیک ہے. تو میں پڑھ رہی ہوں لطف، تو یہاں لکھ لیں گے آپ لطف، ایسے آدھی لام بنائیں گے، پھر تواں اور پھر فے. یقین یہ بنائیں گے، پھر قاف یا نون، یقین. اجازت، ٹھیک ہے، یہاں لکھیں گے رعایا. غضب، غین زواد بے، غضب، ٹھیک ہے نا. تو آپ لوگ اچھی طرح سے لکھیں گے، ٹھیک ہے نا. پریکٹس کیجیے لکھنے کی، اگر رائٹنگ اچھی نہیں ہے تو لکھ لکھ کے بار بار پریکٹس کیجیے، ہو جائے گی رائٹنگ انشاءاللہ تعالیٰ اچھی آپ کی. تو یہیں پر ہمارا چیپٹر ہو گیا کمپلیٹ. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو اسے لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، تاکہ جو ضرورت مند بچے ان کی ضرورت پوری ہو سکے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے میری حوصلہ افزائی کیجیے، کیونکہ چینل کا سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے. آپ لوگ چینل سبسکرائب کرتے ہیں تو میری ہمت بڑھتی ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے. تو پلیز آپ لوگ میری ہمت بڑھا دیا کریے. ہماری اگلی ملاقات اگلی ویڈیو میں ہوگی، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.